बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे बिजली के बिलों पर रिलीफ मिलेगा या नहीं। निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ की ज़ेर सदारत हंगामी इजलास हो गया। अवाम को रिलीफ देने के लिए मुशावरत मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर किया गया। निगरान वज़ीर तवानाई और बिजली समेत मुतालिका वजारतों के हुकाम इजलास में शरीक हुए। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी के मुताबिक इजलास 2 घंटे से ज़ायद जारी रहा। खालिद महमूद नुमाइंदा एक्सप्रेस न्यूज़ हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जान लेते हैं। कहिएगा कि इजलास का अहवाल बताइएगा। जी देखें जी, आज बिजली के बहरान के हवाले से ये इंतहाई अहम इजलास था, जिसमें जो हमारी तकसीम कार कंपनी है उन्होंने आज ब्रीफिंग दी है और उस हवाले से जो उनका अपना नुक्ता नज़र है वो आज के इजलास में जो है वो पेश किया गया। तजावीज़ दी गई हैं मुख्तलिफ अदारों की जानिब से कि बिजली की टैरिफ में किस तरह कमी की जानी है और जो बिजली का बेजा अखराजात हैं उनको कैसे कम किया जाना है। इसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर के जो अफसरान थे वो भी आज की ब्रीफिंग में शरीक थे। वफाकी वज़रा भी आज की ब्रीफिंग में शरीक थे। इस हवाले से तजावीज़ जो हैं आज वो सामने आई हैं, लेकिन अब कुछ देर बाद एक फैसला किया जाएगा जिसमें अवाम को रिलीफ देने के हवाले से बात की जाएगी, क्योंकि तकरीबन 2-2.5 घंटे ये इजलास जारी रहा और इसमें मुख्तलिफ तजावीज़ जो हैं वो सामने आई हैं और अब से कुछ देर बाद कोई ऐलान किया जाएगा कि जिसमें जो आज मीटिंग हुई है उसमें क्या फैसला किया गया है। ताहम पूरी कोशिश की जा रही है हुकूमत की जानिब से कि अवाम को कोई आज रिलीफ दिया जाए और उसकी अनाउंसमेंट जो है वो की जाए। इस हवाले से ये मशावरती इजलास था जो कि अब कुछ देर बाद जो है वो ख़त्म हुआ है। जी अच्छा, आपने बताया कि इजलास सबसे कुछ देर पहले तो ख़त्म हुआ है, तो क्या तफसीलात सामने आई हैं कि जो फैसला है उसका ऐलान कब तक एक्सपेक्टेड है? जी देखें जी, आपसे कुछ देर बाद ये कलामिया जो है वो जारी किया जाएगा इजलास के हवाले से, जिसमें तमाम तफसीलात से आगाह किया जाएगा। जो हुकूमत की मजबूरियाँ हैं, जो हुकूमत के माहदे हैं, खासकर जो IPPs के साथ हुकूमत के माहदे हैं वो तो बाउंडेड हैं, क्योंकि वो स्टेट जो है उनकी दामन होती है, इसलिए उसमें तो रद्दबदल जो है वो मुश्किल होता है। लेकिन IPPs को मनाया जा सकता है, उनके साथ बातचीत की जा सकती है, इसलिए उनको आज बुलाया गया था। जो तकसीम कार कंपनियां हैं वो भी आज के इजलास में शरीक हुई थी, उन्होंने अपना मौका पेश किया है। हुकूमत की ये कोशिश है कि उनके टैक्सेस जो हैं बिलों के ऊपर, खासकर जो टैक्सों की मद में आवाम से ज़्यादा लिए जा रहे हैं सार्फिन, जिसकी वजह से सरापा एहतजाज हैं, उनको कम किया जाए। लिहाजा टैक्सेस के हवाले से फाइनेंस मिनिस्ट्री से भी बात की जाएगी, मिनिस्ट्री ऑफ पावर से भी बात की जाएगी और उसके बाद जो है वो फैसला किया जाएगा। जी ये भी कहिएगा कि इस इजलास में कौन कौन शरीक था? जी देखें जी, आज क्योंकि जो पावर के हुकाम है, खासकर जो एनर्जी के हुकाम है, वो उन्होंने आज ब्रीफिंग दी। उनकी जो मजबूरियां हैं, उनकी जो टैरिफ है, उन्होंने जो IMF के साथ माहिदा किया है, उसकी तमाम तफसीलात से आज वज़ीर आज़म को आगाह किया। लेकिन उसके साथ जो प्राइवेट कंपनियां हैं जो बिजली पैदा करती हैं, कारखाने चलाती हैं बिजली के, उन्होंने भी आज के इजलास में शिरकत की और उन्होंने भी अपना मौका पेश किया कि वो किस हद तक आवाम को रिलीफ दे सकते हैं। ज़्यादातर इशू अब यही आ रहा है कि हुकूमत जो टैक्स वसूल कर रही है बिजली के बिलों के ऊपर, उनको कम किया जा सके, क्योंकि वो तो वज़ीर आज़म के या हुकूमत के इख्तियार में है। अगर IPPs अपनी रेट नर्ख कम नहीं करते, लेकिन हुकूमत तो टैक्सेस कम कर सकती है। लिहाजा हुकूमत के पास ये ऑप्शन मौजूद है कि जो टैक्स हैं बिलों के ऊपर उनको माफ़ किया जाए, उनको कम किया जाए या किसी हद तक उनके ऊपर जो है वो छूट दी जाए। लिहाजा इस हवाले से जो अहम ऐलान है वो कुछ देर में मुतवक्को है। अच्छा, ऐलान तो कुछ देर में मुतवक्के है। ये भी बताइएगा कि इजलास के दौरान माहौल कैसा था? क्या इसको देख के एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अवाम को इतनी मुश्किलात के दौरान कोई रिलीफ मिल सके? जी देखें जी, बहुत प्रेशर है अवाम का, क्योंकि आज पूरा दिन जो है पूरे मुल्क में मुजाहरे हुए, जगह जगह हर शहर में मुजाहरे हुए, जिसका प्रेशर जो है वो यकीनन गवर्नमेंट के ऊपर है। इसलिए हुकूमत ने 2 रोज़ कबल जो बिल जारी किए गए उसके फ़ौरन बाद एहतजाज शुरू हो गया। मुल्क गिर एहतजाज जारी रहा। छुट्टी के रोज़ भी आज पूरे मुल्क में जो है जगह जगह पे एहतजाज हो रहा है। लिहाजा हुकूमत के ऊपर प्रेशर बहुत है कि इन बिलों के ऊपर जो ज़ायद टैक्सेस लगाए गए हैं उनको कम किया जाए, उनको रिलीफ दिया जाए। लिहाजा हुकूमत की भी यही कोशिश है कि जो टैक्सेस लगाए गए हैं, क्योंकि जितना बिल आ रहा है उतना ही टैक्स उसके ऊपर मौजूद है। 50% के करीब 40 से 50% जो टैक्सेस हैं वो बिलों के ऊपर मौजूद है। अगर हुकूमतों में 50% भी रियायत देती है तो आवाम को रिलीफ मिल सकता है। 25%, 30% कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा, क्योंकि हुकूमत के पास ऑप्शन मौजूद है कि हुकूमत अपने जो टैक्स ले रही है इसमें से छूट दे दी जाए। लिहाजा जो IPPs के साथ माहदे हैं वो तो एक अलग चीज़ है, लेकिन टैक्सों के ऊपर छूट देने का इख्तियार वज़ीर आज़म के पास मौजूद है, फाइनेंस मिनिस्ट्री के पास मौजूद है, वो इसके ऊपर छूट दे सकते हैं। लिहाजा इस बात का अब फैसला किया जा रहा है, मशावरत की जा रही है कि किस हद तक आवाम को रिलीफ दिया जाए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया खालिद महमूद, आपने तफसीलन अपडेट किया। दूसरी जानिब मुल्क भर में बिजली बिलों में भारी इजाफे के खिलाफ आवाम सरापा एहतजाज, शहर शहर मुजाहिरे जारी हैं। पेशावर और कोयटा समेत मुल्क के तमाम छोटे बड़े शहरों में एहतजाज किए गए। कराची में के इलेक्ट्रिक के इजाफी बिलिंग, यासीनाबाद में शहरियों की रैली के शुरका का यासीनाबाद से आयशा मंजिल तक मार्च किया गया।
ریلی کے شرکا کی کے الیکٹرک کے خلاف شدید نعرے بازی. جماعت اسلامی کا اضافی بلنگ کے خلاف 5 سٹار چورنگی پر احتجاجی مظاہرہ. واسق محمد ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی واسق بتائیے گا کیا مناظر رہے؟ دیکھیں کراچی کے اندر جو ہے بجلی کے اندر اضافی بل بھیجے جا رہے ہیں جس کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں. ان کا کہنا یہ ہے کہ ایک تو کاروبار نہیں ہے, وہ بچے پڑھائیں یا بجلی کا بل بھریں یا اپنا گھر کی گروسری بھریں, کیونکہ مہنگائی عروج پہ پہنچ چکی ہے اور بل بھی اس میں آ رہے ہیں کہ جس کے بل جو 10,000 روپے آتے تھے وہ تقریباً 20 سے 25,000 روپے تک آ رہے ہیں, جس کی وجہ سے آج جو ہے عائشہ مندر پہ احتجاج کیا گیا اور انہوں نے پرامن طور پہ جو ہے احتجاج کیا اور اس کی وجہ سے انہوں نے جو بل تھے نا وہ پھاڑ دیے گئے, آگ لگا دی گئی. انہوں نے ہم بل نہیں بھریں گے کسی بھی صورت میں, اور جہاں پہ جو ہے پل کی موجود تھی صورتحال پہ قابو پانے کے لیے جماعت اسلامی نے جو 5 سٹار چورنگی پہ بھی مظاہرہ کرایا ہے اور ان کا کہنا یہ تھا کہ بلوں کی اضافی بندش بند کی جائے کیونکہ بل بہت زیادہ آ رہے ہیں جس کی وجہ سے شہری بہت زیادہ پریشان ہے. کراچی سمیت پورے پاکستان میں یہ حال ہے تو مسئلہ تو سنوائی نہیں ہو رہی کسی بھی قسم کی. اگر آپ بجلی کے بہت شکریہ واسق محمد, آپ نے ہمیں تفصیل آگاہ کیا. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان خطاب کر رہے ہیں, آپ کو براہ راست یہ چلتے ہیں. ہو گئی ہے اب IMF کا پروگرام ہمیں مل جائے گا اور یہ جعلی اینکر پوری قوم کی یہ تربیت کر رہے تھے کہ IMF کے پاس چلے جائیں گے تو حالات درست ہو جائیں گے, لیکن IMF نے ہم پر مزید سیارات کو مسلط کروایا ہے. اس لیے یہ معاشی ادارے نہیں ہوتے, یہ طاغوتی ادارے ہیں اور ان کے اعلی کار وہ لوگ ہیں جو 76 سال سے ہم پر حکومت کر رہے ہیں. اس لیے اب یہ کہتے ہیں کہ ان مجبوری ہے ٹیکس جمع کرنا ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں یہ جو اسحاق ڈار صاحب ابھی وزیر خزانہ تھے, جب ان سے سوال کیا گیا کہ آپ جاگیروں پہ ٹیکس کیوں نہیں لگا رہے, آپ زراعت کی انکم پہ ٹیکس کیوں نہیں لگا رہے, انہوں نے کہا میں کھلے عام یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ ہم زراعت پر کوئی ٹیکس نہیں لگا رہے. بے شرمی سے اسحاق ڈار نے بات کی. میں نہیں کہتا کہ آپ چھوٹے کسان پر ٹیکس لگائیں, لیکن ہمیں اس بات کا جواب دیں. اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ پاکستان میں جو زرعی زمین ہے جس پر فصل اگتی ہے اس میں جو صرف 4% لوگ ہیں وہ لوگ ہیں جو 40% اراضی کے اوپر قابض ہیں, اور صرف 1.5% وہ لوگ ہیں جو 28% اراضی پر قابض ہیں جن کے رقبے 50 ایکڑ سے زیادہ ہیں, سینکڑوں ایکڑ ہیں, ہزاروں ایکڑ ہیں. یہ جاگیردار طبقہ کون ہے؟ یہ وہ طبقہ ہے جنہیں انگریزوں نے اس لیے یہ زمینیں عطا کی تھی, اس لیے عنایت کی تھی کہ انہوں نے غداریاں کی تھی, انہوں نے جنگ آزادی میں غداری کر کے انگریز سے یہ زمینیں حاصل کی تھی. انگریز کہتے تھے گھوڑا آگے بڑھاؤ جہاں تک تمہارا گھوڑا چلے گا, یہ زمین تمہیں انعام دی, لیکن اس راجواڑے میں اب انگریز کے خلاف کوئی مزاحمت نہیں ہونی چاہیے. تو یہ جو جاگیردار طبقہ اس وقت پورا یرغمال بنا کے ہمیں رکھتا ہے وہی. براہ راست لے چلیں گے. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ اس وقت خطاب کر رہے ہیں. نہ کھنے دا لگیں گا ٹھیک کی وزیر اعظم اٹھی نہ باید نم دا میں اس کھیرے کے ای اسے مغل بادشاہ داڑی بسو نہ کھنے دا لگیں گا ٹھیک کی وزیر اعظم اٹھی نہ باید نم دا میں اس کھیرے کے ای اسے مغل بادشاہ داڑی بسو ای اسے عام انگا بندغٹ ای نما میر خالد نہ سنگت مسونٹ نورتو اوار وعلیکم السلام نما غٹ علاقہ تو کنا سے تعلق اس مسونے ایسے واسطہ اس مسونے اندن کنا باو پیرا کلا تو خزدار و مستنگ دا علاقہ تھی ام وقتاً مسون ای نسلاً پشتونٹ ای تینے وقت از دا پاتانٹ کہ ای 8 پرغانٹ شاوانی مسونٹ لیکن کھنے 80% ہم دا محسوس متن وقت اس کے دا بلوچ کے ری دا پیشنہ سے یا پین سٹ سے کھنے اندن لگے کہ ای 8 پرغانٹ دا سا نم کھنے مرنے پیرے ای بارت دا ای تی النم کھنے گٹوٹ ای نہ دا تعصبات مننے بے نہ دا نزیہ یقین تخیبے نہ دا نہ بنیادہ سے فیصلہ اس کیبے ہاں دا ضرور رے کھنے فشین اور مستونگا ٹھیک اندن لگک کہ اسی خنہ سے اس ایلو خنہ سے اسی خنہ نندا سے ڈٹورینا ایلو خنہ نندا سے ڈٹورینا
نن انشاءاللہ اور است کے ریو کوئٹے اس کوئٹے ٹی ہر قسم نہ بندہ بلوچستان نہ برسنے ناڑے سکونت اختیار کرے گی ای چاہے کھانا تو اسرے رٹ اسرے مسٹ اسرے پورا کوشش کے نہ دا آئی ویز تینن آرڈر کریں انشاءاللہ دو رایا کی ارے کراچی ان چمن نسکن دان اراتم کنن کانا دا ٹینڈرم مروئے دا کاریم شروع مروئے اور گڑا نہ گڑا سے انشاءاللہ روڈ جوڑ مروئے دا کنانم تو انشاءاللہ وائدے ڈیرہ غازی خان نا فورٹ منرو ٹنل نہ پارے نو تکیدار ٹنل کبو چونکہ نانا پشتون علاقہ نا دا سبزی و فروٹ و دا مخلوق نا کسر پنجاب نا تماکی چسی. ویلکم بیک. کراچی میں پی ٹی آئی کی ریلی پولیس کا کریک ڈاؤن. پولیس کی بھاری نفری بھی انصاف ہاؤس پہنچ گئی. کارکنوں پر لاٹھی چارج کیا. اسی پر بات کرتے ہیں اپنے نمائندے نعیم خان زادہ سے. نعیم بتائیے گا اس حوالے سے. بالکل تحریک انصاف کی جانب سے جو آج بائک ریلی کا انعقاد کیا گیا تھا جو نرسری سے جو مزار قائد تک آنا تھا لیکن پالیس کے تحت جو ہے وہ خلاف ورزی ہے 4 سے زیادہ افراد جمع ہونے پر جس پر پولیس نے جو ہے وہ کارروائی کی. اللہ والی چورنگ کی جو طارق روڈ کا ایریا ہے یہاں پر لاٹھی چارج ہوا. یہاں پر متعدد کارکنان کو حراست میں لیا جبکہ نمائش چورنگی کے اوپر جو ہے وہ کافی تعداد میں جو ہے وہ کارکنان پہنچے تھے. یہاں پر بھی جو ہے وہ لاٹھی چارج ہوا اور تقریباً 50 سے زائد جو ہے وہ تحریک انصاف کے جو ہے وہ کارکنان کو حراست میں لیا گیا. یا پولیس کا یہ کہنا تھا کہ دفعہ 144 کی جو ہے پابندی ہے اس پر جو یہ ریلی نکالی گئی جبکہ جو ہے وہ انتظامیہ کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ اجازت نامہ لیا جاتا ہے ڈپٹی کمشنر سے لیکن وہ نہیں لیا گیا تھا. اس پر جو ہے یہ کارروائی کی گئی ہے اور اسی سے جو ہے لیکن یہ دیکھنے میں آیا کہ تحریک انصاف کی جو مرکزی قیادت تھی ان کا کوئی رہنما اس ریلی کے اندر جو ہے وہ موجود نہیں تھا. نعیم یہاں پر یہ بتائیے گا کہ پی ٹی آئی کی جانب سے یہ ریلی کیوں نکالی گئی؟ دیکھیں یہ جو تحریک انصاف کا جو یہ کی جانب سے جو صدر ہیں کراچی کے خرم شیر زمان ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ ہم پر جو ہے وہ کارکنان پر جو ہے وہ گرفتاریاں کی جا رہی ہیں جبکہ جو ہم پر جو ہے وہ نامناسب رویہ کیا جا رہا ہے سیاسی جو ہے وہ ہمیں سیاسی جو ہے وہ سرگرمیوں کی اجازت نہیں ہے. اس کے خلاف جو مسلسل جو ہو رہا ہے جو قیادت کے ساتھ بھی جو ان کے ساتھ جو کاروائیاں کی جا رہی ہیں اور ان پر جو مقدمات کیے جا رہے ہیں ان تمام چیزوں کے خلاف جو ہے وہ یہ ریلی کا جو ہے خرم شیر زمان کی جانب سے اعلان کیا گیا تھا جبکہ وہ خود ریلی میں موجود نہیں تھے. بہت شکریہ نعیم آپ کا.